ناظرین چندرکوٹ میں اہم خبر آئے تو ڈوہارن کے ٹولے ایس ایس پی اسد رضا شاہ کی گاڑی مت فائرنگ کی ہے جن میں ایس ایس پی موجودانی طور محفوظ رہو ہے جدہ تو ایک پولیس اہلکار زخمی ہو چکا ہے تفصیل لائے جکا بات جو بہرو چیز زائد خر لفظ میں موجود ہے جن کا اصل ان واقعے بابت معلوم کرے تو یہ واقعہ کی پیش آیا ان وقت ہے جی زائد خر ہم لائن سے موجود آپ جی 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 بالکل زائد یہ بدائجو تو یہ واقعہ کی پیش آیا ان وقت تھی پولیس جو حکمت عملی تھی سکی ہے جی بالکل دوران تھانے کے حد میں ایس ایس پی کشمور ایٹ چندرکوٹ اسد رضا شاہ کی منشا کے اڈے سے چھاپو چھاپے دوران پولیس چورن وچ میں فائرنگ میں نتیجے میں ایس ایس پی اسد رضا مجرد طور پہ بچی ویو جن میں ایک پولیس اہلکار زوئے میرانی زخمی جن کے چندرکوٹ سول اسپتال منتقل کیا ہو جدہ تو ایس ایس پی جا مختلف جگہ مختلف جگہ سے چھاپا جاری لگا پیا جگہ چھاپا ناکہ بندی تھی وئی ان چیکنگ بھی جاری رہی تھی جی